Welcome class, how are you all? I hope you all are doing good at home. May this video find you in the best of health and spirits. तो आज हम लोगों ने जो टॉपिक पढ़ना है वो है कंप्यूटर नेटवर्क मॉडल्स. कंप्यूटर नेटवर्क मॉडल क्या है कि ये इस 5 लेयर्स के ऊपर कंसिस्ट करता है. द होल कम्युनिकेशन प्रोसेस इज कैरिड आउट इन डिफरेंट लेयर्स वेयर ईच लेयर परफॉर्म्स वन और मोर स्पेसिफिक टास्क. कि आपके पास जो भी है, जितना भी कम्युनिकेशन का प्रोसेस है वो डिफरेंट लेयर्स से होके गुजरता है. ठीक है. और हर लेयर जो है वो डिफरेंट टास्क परफॉर्म करती है. एक टास्क भी के लिए स्पेसिफाइड भी हो सकती है और डिफरेंट टास्क के लिए भी हो सकती है. द इंटरनेट आल्सो यूजेस अ लेयर्ड कम्युनिकेशन मॉडल कॉल्ड द ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और इंटरनेट प्रोटोकॉल मॉडल. अब आपके पास क्या है कि इंटरनेट जो है वो लेयर्ड कम्युनिकेशन मॉडल को भी फॉलो करता है और इसके अलावा कि ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल टीसीपी/आईपी को फॉलो करता है. टीसीपी/आईपी क्या है आपके पास? इट इज़ अ सूट ऑफ अ प्रोटोकॉल्स दैट प्रोवाइड एंड टू एंड कनेक्टिविटी बिटवीन डिवाइसेस. ये ऐसा आपके पास एक सेट है जिसमें नंबर ऑफ़ प्रोटोकॉल्स हैं जो कि डिफरेंटली आपके पास अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं और आपको एंड टू एंड कनेक्टिविटी प्रोवाइड करते हैं बिटवीन द डिवाइसेस. अब जो लेयर्स इस्तेमाल होती हैं नेटवर्क मॉडल के अंदर वो हमारे पास टेबल नंबर 3.1 में गिवन है. सबसे ऊपर जो है वो एप्लीकेशन लेयर है. एप्लीकेशन लेयर सबसे किसके करीब होती है? यूज़र के करीब होती है. और फिजिकल लेयर जो सबसे एंड पे है ये कंप्यूटर के सबसे ज़्यादा नज़दीक होती है. ठीक है. सबसे ऊपर एप्लीकेशन लेयर है, फिर उसके बाद ट्रांसपोर्ट लेयर है, फिर उसके बाद नेटवर्क लेयर है, फिर डाटा लिंक है और फिर फिजिकल लेयर है. ठीक है. द कंसेप्ट ऑफ लेयरिंग कैन बी एक्सप्लेन्ड विद पोस्ट ऑफिस एग्जाम्पल. इसको पोस्ट ऑफिस के एग्जाम्पल के साथ एक्सप्लेन किया जा सकता है. सपोज यू आर इन लाहौर एंड वांट टू राइट अ लेटर टू योर फ्रेंड इन इस्लामाबाद. अच्छा, आप लोगों ने क्या करना है, इसकी एग्जांपल जो है हम उसको पोस्ट ऑफिस की एग्जांपल के साथ भी दे सकते हैं कि अगर आपका कोई फ्रेंड है जिसको आप इस्लामाबाद में लेटर लिखना चाहते हैं और आप लाहौर में हैं तो आप क्या करेंगे? आप लेटर लिखने के बाद यू इंसर्ट इन अ एनवेलप. आप इसको एनवेलप में डालेंगे, अपने फ्रेंड का एड्रेस लिखेंगे, अपना एड्रेस लिखेंगे और मेल बॉक्स में डाल देंगे. एज देयर मे बी मैनी पीपल लिविंग एट द सेम एड्रेस, सो यू राइट द नेम ऑफ योर फ्रेंड ऑन द एनवेलप. मतलब आप अपने फ्रेंड का नेम भी लिखेंगे और उसके बाद योर नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस टेक्स द लेटर टू जनरल पोस्ट ऑफिस इन लाहौर विच सेंड्स द सेम टू द जनरल पोस्ट ऑफिस इन इस्लामाबाद. अब क्या है कि आपका लेटर पहले आपके मेल बॉक्स से जनरल पोस्ट ऑफिस जाएगा, फिर जनरल पोस्ट ऑफिस आपके सिटी से, जिस सिटी में आपने भेजना उस सिटी में जाएगा. अल्टीमेटली द लेटर रीचेज एट द एड्रेस देन टू योर फ्रेंड एंड ही और शी कैन रीड द मैसेज एंड राइट अ रिप्लाई. अब क्या है कि वो उसको मिल जाएगा और उसके मिलने के बाद वो उसको आपको रिप्लाई लिख सकता है. अब इस एग्जांपल को हम लेयर्ड मॉडल आर्किटेक्चर में इस्तेमाल कर सकते हैं. कैसे? आप अज्यूम करें कि दो लोग कंप्यूटर नेटवर्क के ऊपर बात कर रहे हैं. अब एक आपके पास पोस्टल सिस्टम है और एक आपके पास लेयर्ड नेटवर्क है. पोस्टल सिस्टम में क्या है? इन राइटिंग अ लेटर यू कंसीडर ओनली राइटिंग प्रॉपर मैसेज विदाउट कंसर्निंग अबाउट द नेम्स ऑफ द पोस्ट ऑफ office staff who will handle the envelope. Moreover, you do not need to know the details of the mail delivery system. मतलब आपने किसी को लेटर लिखना है तो आपको इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि ये लेटर लेके कौन जाएगा, कौन कौन सा लोग उस ऑफिस में काम करते हैं, कहाँ कहाँ से होकर गुजरेगा. ये आपका कंसर्न नहीं है. आपका कंसर्न क्या है कि आप लेटर लिखें, जो इन्फॉर्मेशन आपने पहुँचानी है वो लिखें और ऊपर नेम अच्छे से मेंशन करें. ठीक है. अब क्या है, लेयर नेटवर्क में क्या होता है? व्हेन यू आर चैटिंग कंसर्न यू आर कंसर्न ओनली अबाउट द मैसेजेस विदाउट बीइंग बॉदर्ड बाय द काइंड ऑफ नेटवर्क. मतलब आपको इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि वायरलेस जा रहे हैं, वायर से जा रहे हैं. आपको सिर्फ वही होता है कि अच्छा जो मैं बात कर रही हूँ वो बिल्कुल ठीक जाए. ठीक है. दैट इज़ वायरलेस और वायर्ड. मतलब वो वायर्ड भी हो सकता है, जैसे आप टेलीफोन के ऊपर पीटी सेल पे बात कर रहे होते हैं. और जैसे आप लोग अब फ़ोन है हमारे पास, व्हाट्सएप वगैरह है, तो उस पर भी. दिस इज़ कॉल्ड एप्लीकेशन लेयर वेयर यू टाइप अ मैसेज एंड सेंड ऑन द नेटवर्क. अब एप्लीकेशन लेयर के ऊपर आप जो है अपना मैसेज टाइप करते हैं और उसको नेटवर्क पे सेंड करते हैं. द एड्रेस ऑफ द रिसीविंग डिवाइस इज प्रोवाइडेड इन द फॉर्म ऑफ हेडर बिफोर द मैसेज कंटेंट. मैसेज का जो असल कंटेंट होता है उसके साथ एज अ हेडर आपकी जो इन्फॉर्मेशन होती है रिसीवर की वो साथ में अटैच हो जाती है. अब दोबारा आते हैं पोस्टल सिस्टम पे. यू राइट सेंडर एंड रिसीवर इन्फॉर्मेशन ओवर द एनवेलप एंड पुट इट इन द लेटर बॉक्स. मतलब आप लेटर बॉक्स में एनवेलप के ऊपर अपने फ्रेंड का नेम और उसका एड्रेस वगैरह लिख के उसको लेटर बॉक्स में डाल देते हैं. इफ़ द एड्रेस इज़ इनकम्प्लीट यू मे गेट योर लेटर बैक.
اگر آپ کا ایڈریس انکمپلیٹ ہے یا اس میں کوئی ایشو ہے تو آپ کا لیٹر واپس آ جاتا ہے. اف ایوری تھنگ از فائن یو سمپلی ٹرسٹ آن دا پوسٹل سسٹم. اور اگر سب ٹھیک ہو تو کیا ہوتا ہے کہ پوسٹل سسٹم پہ آپ ٹرسٹ کرتے ہیں, آپ کہتے ہیں کہ یہ اب میرا لیٹر ضرور پہنچ جائے گا. ٹرانسپورٹ لیئر میں ہے اب اسی طرح دوسری طرف ہمارے پاس جو لیئر آرکیٹیکچر ہے اس میں ٹرانسپورٹ لیئر ہے جو اسٹیبلش کرتی ہے کنیکشن کلائنٹ کے درمیان اور سرور کے درمیان. ٹھیک ہے, اٹ ٹرائز ٹو سینڈ میسج بٹ اف دیر از سم ایرر لائک یور کمپیوٹر از ڈسکنیکٹڈ فرام دا نیٹورک دین اٹ انفارمز دا اپلیکیشن پروگرام. ٹرانسپورٹ لیئر کا کام کیا ہے کہ یہ جیسے آپ کا اور میرے پوسٹل سسٹم کے ساتھ آپ کا لنک بنتا ہے بالکل ویسے ہی آپ کے انٹرنیٹ کے ساتھ بیٹا آپ کو یہ مل جاتا ہے. انٹرنیٹ کے ساتھ اگر آپ کو ایک کنیکشن فیل ہوتا ہے یا کچھ بھی ہوتا ہے, آپ کو اپلیکیشن یعنی کہ اگر آپ واٹس ایپ یوز کریں تو واٹس ایپ کو انفارم کر دے گا کہ آپ کا انٹرنیٹ نہیں چل رہا. ٹھیک ہے, اس کے بعد اور اگر نیٹ ورک فائن ہے then the application trusts the transport layer that the message will reach its destination. اور اگر آپ کے پاس آپ کا انٹرنیٹ ٹھیک ہو تو آپ کی اپلیکیشن جو ہے وہ واٹس ایپ جو کمیونیکیشن ہے وہ کس کے اوپر ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہے, ٹرانسپورٹ لیئر کے اوپر, کہ اب ضرور میسج پہنچ جائے گا. اب اس اسٹیج پہ کیا ہوتا ہے, پورٹ نمبر از ایڈڈ ود میسج ہیڈر فار انڈیکیشن آف اسپیسیفک اپلیکیشن ایٹ ڈیسٹینیشن. اب کیا ہے کہ پورٹ نمبر ایڈ ہو جاتا ہے کس کے ساتھ, جب بھی آپ نے اس کی ڈیسٹینیشن ایڈ کرنی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جب بھی کمپیوٹر کوئی ڈیوائس انٹرنیٹ کے ساتھ اٹیچ ہوتی ہے تو وہ کسی نہ کسی پورٹ پر جا کر اسٹے کرتی ہے اور اس کا کوئی نہ کوئی نمبر ہوتا ہے, اس کا ایڈریس ہوتا ہے. تو جب بھی آپ کمپیوٹر کے ساتھ اٹیچ کرتے ہیں, کمپیوٹر کو نیٹ ورک کے ساتھ لنک کرتے ہیں تو آپ کو کوئی نہ کوئی پورٹ نمبر اسائن ہو جاتا ہے, اور جب کوئی میسج بھیجتے ہیں تو آپ کا وہ پورٹ نمبر اس میسج کے ساتھ ایز اے ہیڈر چلا جاتا ہے. A port number is used to identify the application which can accept a message. کہ کس پورٹ نمبر پہ میسج آئے گا یہ وہ اس سے پتہ چل جاتا ہے. ٹھیک ہے, the name of the specific person is mentioned who can open and read the letter. اور یہاں پر پورٹ نمبر سے پتہ چلے گا. ٹھیک ہے, a letter is moved to other city. اسلام آباد is an example by road or air. مطلب آپ اس کو جو بھی آپ کا لیٹر ہے آپ اس کو بائی روڈ بھیجیں گے یا بائی ایئر بھیجیں گے. لیکن اب یہ جو ہمارے پاس لیئرڈ آرکیٹیکچر ہے اس میں کیا ہے, پروگرام رننگ آن دا نیٹ ورک لیئر مووز دا ڈیٹا ٹو دا ادر نیٹ ورک. اب کیا ہے کہ جب آپ نیٹ ورک لیئر کے اوپر اپنا ڈیٹا موو کروا رہے ہیں کسی دوسرے نیٹ ورک پر, تو نیٹ ورک لیئر کیا کرتی ہے کہ ایک نیٹ ورک سے دوسرے نیٹ ورک تو ٹرانسپورٹ لے کرتی ہے, لیکن ایک نیٹ ورک پہ جو میسج آپ کا وہ اس نے شیئر کروانا ہے یا جو بھی آپ کو پہنچانا ہے وہ نیٹ ورک لیئر کی ذمہ داری ہے. اس نیٹ ورک کے اوپر آپ کو ٹرانسپورٹ لیئر نے جو میسج دیا ہے وہ ٹرانسپورٹ لیئر سے ریسیو کرے گی اور آپ کے سسٹم تک یا آپ کے ریسیور تک پہنچا دے گی. سو a chat message is transferred to other Wi-Fi router of your friend from where it is delivered to your friend and he or she can see it on screen. ٹھیک ہے, اب انٹرنیٹ کی موجودگی میں آپ کا میسج جو ہے وہ نیٹ ورک لیئر کی مدد سے پہنچ جاتا ہے اور آپ کا فرینڈ یا جو بھی آپ جس سے بات کر رہے ہیں وہ اس کو دیکھ سکتا ہے. ہینڈلنگ آف لیٹر از سیم either if they are letters with photograph, EAT cards or containing text. مطلب اگر آپ جو بھی میسج بھیجیں, آپ نے لیٹر کے اندر EAT کارڈ ڈالا ہے, آپ نے پیسے ڈالے ہیں, یہ کچھ بھی ڈالا ہے, وہ ویسے ہی سینڈ ہوگا جیسے آپ کا لیٹر جاتا ہے. ٹھیک ہے, اور نیٹورک لیئر ہینڈلز آل دا میسیجز ان دا سیم وے either if they are emails, pictures اور وائس میسیجز. ٹھیک ہے, اور آپ کا نیٹورک لیئر کیا ہے وہ بھی آپ کے میسیجز کو ایسے ہی سینڈ کرتا ہے چاہے وہ ای میلز ہیں, وائس میسیجز ہیں یا پکچرز ہیں. ٹھیک ہے, بائکس اور وینز میں کیری یور لیٹر فرام لیٹر باکس ٹو جنرل پوسٹ آفس. مطلب اب آپ کا سینٹرل ہیڈ آفس پہنچ گیا ہے, اب آپ کا لیٹر جو ہے وہ آپ کے فرینڈ تک پہنچانے کے لیے کیا ہوگا, بائکس یوز ہو سکتی ہیں, وینز یوز ہو سکتی ہیں. جبکہ ڈیٹا لنک لیئر جو ہے وہ کیا کرتی ہے, آپ کا میسج سینڈ کرتی ہے سرور سے سینڈر تک. If you are chatting at home with a Wi-Fi connection, then the data link layer sends message from your computer to the Wi-Fi router. ڈیٹا لنک لیئر کیا کرتی ہے, آپ کا میسج جو ہے جو آپ نے سینڈ کیا ہے وہ اس کو اٹھا کے وائی فائی راؤٹر تک پہنچاتی ہے, اور وائی فائی راؤٹر کا کام کیا ہے کہ وہ آپ کے نیکسٹ جہاں پر بھی آپ نے بھیجنا ہے اس نیٹ ورک کے ساتھ کنیکٹ کر کے آپ کا میسج سینڈ کر دیتا ہے. اس کے بعد فار یور لیٹر ڈلیوری دیر از یوزیج آف روڈس, ٹرینس, ٹرکس اینڈ مے بی ایئر لائنس. اب جو لیٹر ڈلیوری ہے اس کے لیے ٹرکس بھی یوز کیے جا سکتے ہیں, ایئر لائنس بھی یوز کی جا سکتی ہیں, روڈس بھی یوز کی جا سکتی ہیں. جبکہ آپ کے پاس کمپیوٹر میں کیا ہوتا ہے کہ فزیکل لیئر از اباؤٹ دا فزیکل میڈیم یوز ان کمیونیکیشن لائک کیبلنگ. اب کیا ہے کہ کیبلز کے تھرو آپ نے بھیجنا ہے یا وائرلیس کے تھرو بھیجنا ہے, یہ فزیکل میڈیم جو ہے یہ بتاتا ہے کہ آپ کا میسج ٹریول کیسے کرے گا. ٹھیک ہے, each layer adds some control information called header with the data received from the layer above it. جتنی بھی لیئرز ہیں وہ
اپنے سے اوپر والی لیئر سے ڈاٹا ریسیو کرتی ہیں جو کہ جس میں ہیڈر کی انفارمیشن موجود ہوتی ہے, مطلب ریسیور کی انفارمیشن اور نیٹ ورک سے متعلق ساری انفارمیشن ہوتی ہے. دا ایکچوئل کانٹینٹ آف دا میسیج کالڈ پے لوڈ, جو آپ کے میسیج کا ایکچوئل کانٹینٹ ہوتا ہے اس کو پے لوڈ کہتے ہیں. اینڈ از ہڈن ان سائڈ دا ہیڈر ایٹ ایچ لیئر, اور ہر لیئر کے ہیڈر میں وہ جو ہے وہ ہڈن ہوتا ہے کہ مطلب وہ نظر نہیں آتا. لائک اے لیٹر از ہڈن ان سائڈ این انویلپ, جیسے آپ کا لیٹر ایک انویلپ میں ہوتا ہے بالکل ویسے ہی آپ کا جو پے لوڈ ہوتا ہے وہ آپ کے ہیڈر کے انسائڈ کورڈ ہوتا ہے, اور اس کو ہم کیا کہتے ہیں, انکیپسولیشن کہتے ہیں. ایک امپورٹنٹ شارٹ کیو ہے, اس کو بیٹا مارک کر لیں کہ آپ کی لیئرز انڈیویژولی بھی ایز اے شارٹ کوشچن آ سکتی ہیں اور ایز اے لانگ کوشچن بھی آ سکتی ہیں. تو بیٹا اس کو کافی دھیان سے آپ نے کرنا ہے اور اس میں کوئی چیز آپ نے اسکپ نہیں کرنی, ٹھیک ہے. اب اوکے کلاس, اپنا بھی دھیان رکھیں اور اپنے سے جڑے لوگوں کا بھی. اللہ حافظ.